Bismillahirrahmanirrahim. This meeting is now being called to order. इस मीटिंग का मकसद, जैसा कि आप सब अहबाब जानते हैं, एक दूसरे के साथ राबता बाहमी, एक दूसरे को देखना, जानना और फिर एक दूसरे के सवालात के जवाब, दिलों में जो वसवसे हैं उन्हें दूर करना। आपका ये साथी इंशाअल्लाह ताला इस अज़्म के साथ खड़ा है और रास्ता, डायरेक्शन भी मुझे नज़र आ गई है कि क्या रास्ता हमें अपनाना है पाकिस्तान में निज़ाम अल्लाह के क़याम के लिए। जैसा कि आप जानते हैं, निज़ाम अल्लाह वो निज़ाम है जिसमें तमाम के तमाम शहरी अल्लाह के मानने वाले अल्लाह की बादशाही को मानते हैं, उस हुकूमत को मानते हैं जो अल्लाह के कानून पर कायम होती है, और इसी को निज़ाम अल्लाह कहते हैं। इस निज़ाम अल्लाह के क़याम की खातिर, जिसमें हर शहरी, एवरी सिटीजन जो है वो इबाद अल्लाह यानी गवर्नमेंट सर्वेंट होता है आपकी गवर्नमेंट का। और जिस तरह से पाकिस्तान आर्मी है, तो पाकिस्तान आर्मी में कोई तफरीक नहीं है, कोई फिरका नहीं है, कुछ नहीं है, सबके पास एक ही गोल है। हमारी आरजू है कि पाकिस्तान आर्मी का ये जो खैमा है इसे इतना बड़ा करें कि सारा पाकिस्तानी उसमें समो जाए। ये फर्स्ट स्टेज है इस निज़ाम अल्लाह के क़याम की। और इस रास्ते में जो आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के सियासतदान जो कर रहे हैं, और जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर यानी अदालती निज़ाम एक अपनी पूरी की पूरी शैतानियत पर उतरा हुआ है और नज़र आया है। पाकिस्तान के सोल्जर्स, पाकिस्तान आर्मी के सोल्जर्स, उसके अलावा पाकिस्तान की पुलिस के सोल्जर्स, कोई 56 के करीब सोल्जर्स जिन्हें मारा गया। अदालत ने क्या फैसला दिया? फैसला अदालत का ये है कि उन्हें जायज मारा गया, नौजुबिल्लाह। यानी उनके ऊपर जो हाथ उठाया गया, उनको मारा गया, पीटा गया, तो सब अदालत ने क्या कहा कि जी उनको जायज मारा गया। तो ये शैतानी निज़ाम, इसी से हमें पाक फौज को निकालना है, और इसी से हमें पाकिस्तान आर्मी के जितने यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर्स हैं उनको निकालना है। मेरे साथ राब्ते में हैं पाकिस्तान आर्मी के जूनियर ऑफिसर्स, पाकिस्तान आर्मी के सोल्जर्स, इनफरादी तौर पर मुख्तलिफ शहरों से। जैसा कि आप जानते हैं, इनकलाब की हर तहरीक युमिनून बिल गैब उनसे शुरू होती है। दोज हु बिलीव टू स्टे इनविजिबल, बहुत से अफराद they believe to stay invisible, so वो नजर नहीं आते। so वो उनका राब्ता है अपने लीडर के साथ जो इस इनकलाब को लेकर उठा है। रिस्क की मसावी तकसीम, वो निज़ाम जिसमें कोई सियासतदान नहीं होते, सारी ज़मीन जो है और ज़मीन की तमाम रिसोर्सेज जो हैं वो गवर्नमेंट की होती हैं, और फिर उस निज़ाम में कोई इंसान, फिर हर इंसान सुखी ज़िंदगी गुजारता है। इसी को जन्नती निज़ाम कहते हैं। थोड़ा सा मैं एक बार फिर से अर्ज कर दूं कि सऊदी अरब या अरब ममालिक, गल्फ ममालिक जो हैं, इनके रहने वाले बाशिंदे, इन्हें नहीं मालूम था कि नीचे तेल है, नहीं मालूम था। इसी तरह से आप पाकिस्तानियों को भी नहीं मालूम कि आपकी जमीन जो है वो सोना है, जो उगलती है सोना। लेकिन सऊदी अरेबिया ने क्या किया? जितने तेल के कुएं थे उन्हें इनफरादी मिल्कियत में नहीं दिया, वो सब एक अथॉरिटी के नीचे हैं। यही हाल गवर्नमेंट्स करती हैं। कैलिफोर्निया में जहां से मैं बोल रहा हूं, मेरे घर से 100 गज के फासले पे एक बहुत बड़ा तेल का कुआं है। उसके इर्द गिर्द कोई ज्यादा रकबा नहीं है, पेरीमीटर नहीं है, एक छोटा सा बाउंड्री लगी हुई है, प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की है ये, ठीक है। जितने भी रिसोर्सेज हैं वो गवर्नमेंट के होते हैं। कैलिफोर्निया में और कुछ नहीं तो 10,000 से ज्यादा इस किस्म के तेल के कुएं हैं पूरे कैलिफोर्निया में, क्योंकि यहाँ पे बहुत तेल पैदा होता। लेकिन ये सारी रिसोर्सेज किसके पास हैं? गवर्नमेंट के पास। गवर्नमेंट के पास तमाम जमीन, यानी ये जमीन जिसके पहले मालिक कौन थे? लैंड लॉर्ड जिसे कहते हैं, आप उसे लॉर्ड कहते हैं। और ये जिन्हें हिज रॉयल हाइनेस कहते थे किसी जमाने में, साहिब समूह,
अल मुल्की, उसी से साहिब समावात, ये बादशाह थे, जो बादशाह थे, कहा नहीं, इन सब समावात की अर्ज जो है लहू, ये तुम्हारी है, तुम्हारी है, तुम्हारी गवर्नमेंट के लिए होगी. दैट इज व्हाट इट इज. सो ये इस प्रिंसिपल पर मबनी हमने पाकिस्तान की सारी अराजी, पाकिस्तान की सारी ज़मीन एक गवर्नमेंट के ताबे लानी है. काम करने वाले उसमें काम करें, फैक्ट्रीज में काम करने वाले काम करें, वही चीज़ जिसे अल्लाह का सोशलिज्म कहते हैं. उसके अलावा ये जमहूरी तमाशा सिर्फ और सिर्फ खून चूसता है इंसानों का. और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जितना ज़्यादा इस मामले में लोगों को शऊर आ गया है, अब सोशल मीडिया की वजह से बहुत शऊर आ गया है लोगों को. सो राहील, आपको देखा है एक बार फिर से फुल स्क्रीन पे. हैं, वाह, जी क्या जी बात जी है. जी जी, अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम राहील. सो अब इस मीटिंग में मैं खामोश हो जाऊंगा. मैं सबसे पहले इस सिलसिले में अपने भाई जो यहाँ न्यूयॉर्क यहाँ हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अब्बासी साहब, मेरे भाई जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में हैं, उन्होंने मीटिंग की इब्तदा में मुझे अर्ज किया कि वो सब साथियों से कुछ बात करना चाहते हैं. सो राहील, गो अहेड, वी आर वेटिंग टू हियर फ्रॉम यू. ओके सर. Sorry, not Rahil. Sorry, I take my words back. Sorry, Abbasi Saab, waiting to hear from you. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. और सुल्तान साहब, मैं इसलिए एक छोटा सा मैसेज देना चाह रहा था कि हमारे माशाल्लाह से काफ़ी ग्रुप्स में नए लोग भी आ रहे हैं और कुछ पुराने भी हैं. तो गुजारिश ये है कि थोड़ी सी अपडेट जो इनकलाब या जो सुल्तान साहब के जो मैसेजेस हैं, खुतबे हैं, उनके वीडियोस हैं, इनको किस तरह से आप या अपनी तरफ से आप नए मेंबर्स बना रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं, ये सारी की अपडेट अगर महीने में 1-2 दफ़ा दे दी जाए तो बहुत अच्छा होगा. उससे ये पता चलेगा कि हमारी मेजरमेंट क्या हो रही है. मकसद ये है कि हम आगे बढ़ रहे हैं या हम वहीं के वहीं हैं या हम किसी चीज़ का और इंतज़ार कर रहे हैं. अब उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ मेंबर्स ही इकट्ठा करें, लेकिन आप कुछ पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं. जैसे मैंने किया है, मैंने फेसबुक पे 2-3 फोरम्स क्रिएट किए हैं जिसके अंदर सुल्तान साहब के जो वीडियोस हैं उनको मैं पेश करता हूँ, उनके मैसेजेस पेश करता हूँ. ये जैसे हमारी जूम की मीटिंग है उसकी मैं अपडेट पेश करता हूँ उनको. उससे मुझे काफ़ी तरह से फीडबैक मिल रहा है और नए नए लोग जो हैं वो कह रहे हैं अच्छा हमें ये नहीं मालूम था, हमें ये. तो इस तरह से मैसेजेस वगैरह की अपडेट अगर दें तो मेरे ख्याल में तो हम लोग अपने आप को मेजर कर सकते हैं. बहुत बहुत शुक्रिया अली अकबर अब्बासी साहब, आपने बहुत अच्छा डायरेक्शन दिया एज अ लीडर कि तमाम लोग सोशल मीडिया पर जो हैं अपनी इस सोशल मीडिया में अपनी प्रेजेंस को, इस अहमियत को अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत समझें. यू हैव अ फोरम नाउ, यू हैव अ लीडर नाउ, यू हैव अ डायरेक्शन नाउ, गाइडेंस है, हिदायत है, यू हैव एवरीथिंग नाउ. सो आपके पास सब कुछ मौजूद है. सो शो अस योर एक्टिविटी कि आप सोशल मीडिया पे इस तहरीक को, निज़ाम अल्लाह की जो इतनी सिंपल सादा कि जहाँ जैसे इस कायनात में अल्लाह का कानून नाफिज है उसी प्रिंसिपल पर, जैसे इस कायनात में कोई ये चांद किसी मरियम नवाज का नहीं है, ये चांद किसी खान साहब का नहीं है, सूरज किसी खान साहब का नहीं है, किसी आदमी का नहीं है, बारिश किसी की नहीं है, ये सारी की सारी अल्लाह की हैं. इसी प्रिंसिपल को पेश नज़र रखते हुए अल्लाह तबारक ताला कह लें, उसे नेचर कह लें, गॉड कह लें, भगवान कह लें, लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं उसकी हैं और उसी के कानून पर मबनी निज़ाम का क़याम, इसका प्रचार आप अपने तौर से कैसे कर रहे हैं, इसी मैसेज को आपने आगे देना है. मेरी ज़ुबान में दे दीजिए, अपनी ज़ुबान में दे दीजिए.
لیکن اس چیز کو اپنا کلمہ بنا لیجئے، اللہ کی زمین، اللہ کا نظام، رزق کی مساوی تقسیم اور تحریک جنت پاکستان، اس چیز کا اظہار کیجئے۔ یہ ذکر اللہ ہے، ذکر اللہ، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، یہی ذکر اللہ ہے، یہی کیجئے، اسی کا پرچار کیجئے، لوگوں کو یاد کرائیے کہ تمہاری تمام مصیبتوں، تمہاری تمام مشاکل، تمہارے پرابلمز کا حل اور کچھ کسی سیاسی نظام میں نہیں ہے، اسی نظام کے قیام میں ہے۔ جی جزاک اللہ۔ میں بہت بہت شکریہ علی اکبر عباسی صاحب فار پلئنگ دا رول آف اے لیڈر ہیئر۔ میں اپنے بھائی ملک جلیل کھوکھر صاحب، جو میرے بعد جو قائدین ہیں اس جماعت کے، ان میں سر فہرست ہیں ملک جلیل کھوکھر صاحب، انتہائی حسن و خوبی کے ساتھ ہر جگہ انہوں نے اس پیغام کو، اس دعوت کو آگے پیش کیا ہے۔ خاص طور پہ پاکستان آرمی کے سرکلز میں، پاکستان کی آرمڈ فورسز کے سرکل میں ملک جلیل کھوکھر صاحب نے اس پیغام کو عام کیا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ میرے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں پاکستان آرمی کے آفیسرز اور پاکستان آرمی کے سولجرز، وہ تمام منتظر ہیں۔ اور راستہ، جیسے کہ میں آپ کو بتا دوں، انقلاب کا راستہ جمہوریت نہیں ہوتا، جمہوریت تو اسی تماشے کو ایک دوسرے لبادے میں پیش کرنا ہوتا ہے کہ وہی لوگ ہوتے ہیں، وہی وزیر بن جاتے ہیں اور وہی آ کے پھر دوسرے طریقوں سے انسانوں کا خون چوستے ہیں۔ سو انقلاب صرف اور صرف تب آتا ہے جب فی دین اللہ افواجا، جب فوجیں آتی ہیں اللہ کے دین کے قیام کے لیے۔ تو پاکستان آرمی جو ہے اس کے اندر یہ پیغام سرایت کر گیا ہے، یہ جا رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو پیغامات، جو انفارمیشن مجھے ملی ہے، پاکستان آرمی کے آفیسرز اس انقلاب کے لیے تیار ہیں، وہ انقلاب جو وہ لانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ آرمی کے آفیسرز نے دیکھا ہے کہ کتنا ظالم ہے یہ نظام، کہ وہاں کے ججز نے جسٹیفائی کر دیا، ججز نے جسٹیفائی کیا کہ جو پولیس والوں کو 56 پولیس والے زخمی، 56 انہیں ڈنڈے مارے گئے، سارا کچھ کیا گیا، کس طریقے سے ان کا خون بہایا گیا، اور آپ کی جوڈیشری نے اسے جسٹیفائی کر دیا، آپ کی جوڈیشری۔ تو یہ انقلاب، یہ انشاءاللہ تعالی جتنا بھی یہ جوڈیشری، یہ شیطان کے جو حامان ہیں، یہ جتنے بھی لوگ یہ سپریس کریں گے، اتنا ہی زیادہ انشاءاللہ تعالی یہ آواز آگے ابھرے گی۔ اور میں ملک صاحب آپ کو دعوت دیتا ہوں، اپنے خیالات کو مجتمع کیجئے اور ارشاد فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی محترم ڈاکٹر صاحب، چلوں میں نے ہر فورم پہ الحمدللہ آواز اٹھائی ہے اور آپ کا پیغام آگے تک پہنچایا ہے۔ میں نے جو اپنا فرض تھا وہ میں پورا کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ مزید آگے کروں گا، اور میرے اس فرائض میں شامل ہیں آپ کا جو پیغام اور آپ کی کاوش اور آپ کی جستجو کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میری یہ حد الوسع کوشش ہوگی، میرا اپنا تن من دھن آپ کے لیے قربان، اس ملک کے لیے قربان، پاک آرمی کے لیے قربان، کہ میں چاہتا ہوں کہ بھی جو مشن آپ لے کے چلے ہیں اس کی تکمیل کے لیے ہمہ وقت ہم تیار ہیں، اور انشاءاللہ میں بھی اب تمام ساتھیوں سے یہی گزارش کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب کا جو بھی میسج ہو اس کو آگے کنوے کریں، اور سوشل میڈیا پر، خاص کر سوشل میڈیا پر جس انداز میں اس کو لے کے چل رہا ہوں آپ بخوبی واقف ہیں اس سے، اور مزید میں آگے انشاءاللہ اس کی بھرپور کوشش کر رہا ہوں۔ میں ایسے لوگوں کے ساتھ ٹکر لے رہا ہوں آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور میں ان کو انشاءاللہ ان کو ایسے حساب سے ٹیکل کرتا ہوں آپ کے تربیت کے مطابق جو آپ نے ہمیں دی ہے۔ تو انشاءاللہ میری کوشش یہی ہوگی کہ اس کو مزید میں آگے پھیلاؤں، اور لوگوں کو میں باقاعدہ موٹیویٹ کر کے ان کے اندر یہ چیزیں آرگنائز کر کے، اور میں لوگوں کو اپنے گروپ میں لے آتا ہوں، اور آپ پر بھی ان کو دیتا ہوں، آپ کے ساتھ لوگ رابطے میں آ جاتے ہیں۔ یہی مشن ہمیشہ انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا۔ میں مزید توقع رکھتا ہوں آپ سے، جو ہماری آپ سے امیدیں وابستہ ہیں، ہم ہوپ فل ہیں آپ سے، اور انشاءاللہ جس نظام کو لے کے آپ پاکستان میں آ رہے ہیں، ہمیں بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب صرف باتیں ہی کر رہے ہیں، یہ جو ہے پاکستان میں نہیں آئیں گے، وہاں امریکہ میں بیٹھ کے ہی باتیں کر رہے ہیں، ان کے اندر کوئی چیز وہ نہیں ہے۔
تو میں ان کو چیلنج کے ساتھ جو ہے نا آپ کا طرف سے میں چیلنج دیتا ہوں کہ آپ بے فکر رہیں. انشاءاللہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ ہمارا جو لیڈر ہے، جو ہمارا قائد ہے، جس حساب سے تحریک کو لے کے چل رہے ہیں، انشاءاللہ پاکستان میں وہ دن دور نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک دفعہ نظام لائے تھے، اب آپ دوسری دفعہ پاکستان میں دیکھیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان سے یہ تحریک ابھری ہے تو انشاءاللہ پوری دنیا پہ یہ نظام غالب ہوگا. انشاءاللہ ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں. تو میں آپ سے ایک اور تھوڑا سا سوال ایک میرا ہے کہ آپ ذرا بتا دیجئے گا لوگوں کو، یہ میسج آگے بھی چلا جائے تاکہ لوگوں کو کنفرم ہو کہ آپ پاکستان آ رہے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان کی باغ دوڑ آپ ہی نے سنبھالنی ہے. ملک جلیل کھوکر صاحب، میرا پاکستان آنا ویسے ہی یقینی ہے جیسے اس بات کا یقین ہے کہ کل سورج نکلے گا. بالکل اس بارے میں کسی آدمی کو کوئی شک نہ ہو. میں جو اتنی تگ و دو کر رہا ہوں، آپ دیکھیے، میں صرف جو یہاں امریکہ میں لوگ رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر جو ہے 1 گھنٹے میں کتنے پیسے کماتا ہے. آج 14 سال ہو گئے ہیں، 14 سال ہو گئے، ان تمام پیسے، دولت، ان ساری چیزوں کو لات مار کر میں اس تحریک میں شامل ہوں، اور جو کچھ بھی میں اور میری بیوی کماتے ہیں اسی تحریک کے لیے ہے. آپ اہل پاکستان سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک ڈاکٹر جو ہے میری کوالیفیکیشنز کا آدمی 1 گھنٹے میں بآسانی $500 کماتا ہے. 2 دن ویسے میں کام کرتا ہوں، وہ بھی آج کل میں نے وہ اس کو ٹائم ایسا کیا ہے تاکہ یہ تحریک چلتی رہے اس کی خاطر. تو 2 ٹائم ایسا ہے، 2 دن منڈے اور ٹیوزڈے وہ میں کام کرتا ہوں، اور اس میں پیشنٹس دیکھتا ہوں 1 بجے سے لے کر رات کے 7-8 بج جاتے ہیں، 7-8 کبھی 9 بھی بج جاتے ہیں. میں نے اس ساری چیز کو اتنے عرصے میں جو ٹکر ماری ہے، تو کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ یعنی مجھے اپنے بھائیوں پاکستان میں آنے سے کوئی ڈر، کوئی ہچکچاہٹ کچھ نہیں ہے. جو آدمی موت سے نہیں ڈرتا اسے کس چیز کا ڈر ہے؟ مجھے صرف سکسیس کا ہے، کامیابی کا، کہ میرا آنا واقعتاً کامیابی کی دلیل بنے. ایسا نہ ہو کہ میرے آمد کے بعد یہ چیز ایسے فزل آؤٹ ہو جائے. تو میں چاہتا ہوں کہ اگر میں قتل ہو جاؤں، مارا بھی جاؤں، تو یہ تحریک جاری اور ساری رہے. اس چیز کو، اس بوٹے کو پکا کرنے کے لیے میں یہاں پہ بیٹھا ہوں. اور بہت بہت شکریہ، بڑے خوبصورت الفاظ میں آپ نے بات بیان کی. میرے بہت ہی پیارے ساتھی ظفر علی صاحب، میں اب ان سے درخواست کروں گا کہ آپ کی آواز ہم سننا چاہتے ہیں. اپنا مائکروفون اپنا آن کیجئے ظفر علی صاحب. We want to listen to you. آپ کی آواز سننا چاہتے ہیں. پیغامات تو آپ کے ساتھ ہیں، تو اگر آپ کا مائک آن کر دیں ظفر علی صاحب کا صدام، تو پھر ہم ان کو سن پائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. سر، جتنے جوگے ہیں، جو ہے ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں لوگوں کو بھی بتانے کی. آپ کا ہر پیغام اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو پہنچاتے ہیں کہ یہ ہمارے قائد کا یہ مشن ہے. بس میں تو اتنا کہوں گا کہ زندہ باد. جزاک اللہ ظفر علی صاحب، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. سید افضل صاحب، آپ کی میں سر پہ بندھا ہوا بند دیکھ رہا ہوں، بڑا خوبصورت. تو آپ کچھ ارشاد فرمانا چاہیں گے پلیز؟ سین فرانسسکو سے ہیں یا سید افضل صاحب؟ بہت بہت شکریہ ظفر علی صاحب. آئی ٹیل ویژن، یہ بابا ناصر صاحب ہے، 5-6 ساتھی دیکھ رہے ہیں، ان کو بھی. ہاں بابا ناصر صاحب، جزاک اللہ، جزاک اللہ. آپ ساتھیوں کی ضرورت پڑے گی. جب پاکستان آؤں گا تو انشاءاللہ ضرورت پڑے گی. اور جسے تقویٰ کہتے ہیں، حفاظت کا سامان، میرا تقویٰ آپ ہو اور میں آپ کا تقویٰ ہوں. ہم سب کو مل کر قائم کرنا ہے اس نظام کو، اور بہادری کے ساتھ ڈٹنا ہے اس نظام کے قیام کے لیے. آپ دیکھ لیجئے کہ یہ آپ کے سامنے ایک تحریک ہے، اور عمران خان صاحب کی تحریک. تو اس تحریک کے جو لوگ ہیں وہ کس کام کے لیے ہیں، کیا ہے ان کے پیش نظر؟ باطل کے سامنے کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ دیکھ چکے ہیں، کر چکے ہیں. اس کے باوجود وہ ہوا میں تلواریں نکالنے کے لیے نکلے ہیں اور چلانے کے لیے. اور آئیڈیالوجی کوئی نہیں ہے جس کے قیام کے لیے.
اور ایک طرف یہ واضح آئیڈیالوجی ہے کہ جس دن اس نظام کا قیام ہوگا اسی دن آپ دیکھو گے، یعنی لوگ کہتے ہیں عمران خان کو 3.5 سال دیے، میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ اس مائکروفون کو، اس اقتدار کے اس کو، مجھ کو 3-3.5 ہفتے جب ہوں گے تو آپ دیکھیے گا کہ کایا پلٹ جائے گی پاکستان کے غریب آدمی کی، جس دن پاکستان میں ایک نئی کرنسی رائج ہوگی جس کا نام سلطانی روپیہ ہوگا، اور آپ لوگ اس میں سے خرچ ہوگے اور باقی تمام کرنسیز پاکستان کے اندر باطل ہو جائیں گے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کی زندہ مثال جو نبی پاک نے طریقہ کار بتایا تھا انقلاب کا، کہ وہ اس میں سے خرچتے ہیں جو ہم انہیں دیتے ہیں، تو ہم ان کو دیں گے یہ کرنسی، نئی کرنسی سلطانی روپیہ، اور یہ جتنے روپے ہیں پاکستان میں جو انہوں نے تجوریوں میں بھرے ہوئے ہیں، یہ سارے کے سارے کاغذ کا ڈھیر بن جائیں گے، وہ کاغذ جو ان کے گھر میں چولہے جلانے کے کام آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ بہت بہت شکریہ، ٹھہرے مجھے دیکھنے دے، اتنے پیارے بابا ناصر، آپ کے ساتھ جو بچے ہیں ان کو دیکھ کے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا، اتنی تقویت ملی ہے۔ تو کون کہہ سکتا ہے کہ میں ایک باپ کی حیثیت سے دور رہوں گا ان بچوں سے؟ یہ وہ آپ کے سارے فوجی ہیں سر آپ کے۔ جزاک اللہ، اور مجھے ان کی تصویریں بھی بھیجنا، اتنے خوبصورت، اتنے پیارے جوان ہیں، یہ آپ میری آنکھوں کے تارے ہو، اور میں اس مقام پہ بیٹھا ہوں، اللہ کی قسم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دیکھتے کہ آپ اس نظام کے قیام کے لیے اٹھے ہو تو وہ آپ کو کتنی دعائیں دیتے اور کتنے آپ کو دعا دیتے، اس کا آپ اندازہ ہی صرف کر لو کہ انہیں کتنی خوشی ہوتی تھی۔ وہ فرماتے تھے ٹھنڈی ہوا آ گئی ہے مجھے وہاں سے، ٹھنڈی ہوا۔ میں اپنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے چہرے پہ دیکھ رہا ہوں سر، مجھے انتظار ہے کہ اس گھڑی کا کہ جب میں جامع شہادت آپ کے ساتھ لوں گا سر۔ میں یہ ہماری شہادت ہو گئی، میری شہادت، میری گواہی، آپ کی گواہی، شہادت اسی کو کہتے ہیں، گواہی، آپ کی گواہی ہو گئی، اور یہیں پہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہماری اس چیز کو تو آگے بڑھا، قبولیت فرما، یعنی مستقبل ہمارا اسی چیز پہ انحصار کرتا ہے، اسی گواہی پر، اسی شہادت پر۔ بہت خوب، علی اکبر صاحب نے کیا خوب ایک جملہ لکھا ہے کہ ہم غازی ہیں اس نظام کے قیام کے لیے، اس چیز کے لیے۔ جزاک اللہ۔ میں اب جون سے صاحب ہیں، آپ ان کو دعوت دیتے جائیے۔ میں کچھ لوگوں کے نام جو لکھے ہیں میں وہی پڑھتا ہوں۔ اب ریڈ می نوٹ 8 جو نام لکھا آ رہا ہے، میری طرف سے کوئی غلطی ہوگی نام لکھنے میں، یا طارق عزیز صاحب ہیں، پھر لوگوں کی جو مختلف نام ہیں میں وہ جو ایسے لکھے ہیں ویسے ہی پڑھ رہا ہوں، لیکن پلیز آپ اپنا ہاتھ کھڑا کر سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ مجھے کہنا ہے تو اس طریقے سے، یا صدام کیسے آپ کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں؟ سید افضال صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں۔ جزاک اللہ جی، سید افضال صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام سید صاحب، وعلیکم السلام۔ میں آپ سے درس قرآن سے جو سبق حاصل کیا ہے اور اس سے پہلے بھی جو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، تو اس کی ایک آیت میں پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں۔ جی کل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ العظیم۔ اور اس کا ترجمہ جن کو نہیں آتا تو ان کو ترجمہ بتانا چاہوں گا کہ قرآن میں آیا ہے کہ کہہ دو کہ جب حق آ گیا تو باطل جو جھوٹ ہے وہ مٹ گیا، اور حق آنے کے بعد جھوٹ کو مٹنا ہی تھا۔ تو ماشاءاللہ سلطان پاکستان کے ذریعے وہ حق آ چکا ہے، اور ریاست مدینہ کا جو تصور پاکستان کو جس کی ضرورت ہے وہ حقیقت میں آپ نے پیش کیا ہے۔ اس سے پہلے جتنے بھی صدور یا وزیر اعظم پاکستان ہوئے ہیں ان میں صرف نام کی یہ چیزیں آئی ہیں، مذہب کے نام کے وہ آئے ہیں، لیکن درس قرآن میں جس کا ذکر ہے اور جو فی سبیل اللہ مرد مجاہد ہے، وہ رتبہ اللہ تعالیٰ نے سلطان پاکستان کو عطا کیا ہے۔
جزاک اللہ صدق اللہ العظیم. اور انشاءاللہ تعالی اللہ کو حاضر ناظر اور زندگی اور موت کو حاضر ناظر جانتے ہوئے میں اس بات کا اثر نو پھر سے اقرار اور دہرا رہا ہوں کہ اس نظام کو انشاءاللہ تعالی قائم ہونا ہے. اور میں آپ کو ایسا ثابت قدم نظر آؤں گا کہ آپ دیکھو گے کہ جب میں پاکستان آؤں گا میرے قدموں میں کوئی لغزش نہیں آئے گی، اور انشاءاللہ تعالی سب سے آگے کھڑا ہوں گا اس نظام کے قیام کے لیے اور لوگوں کو دعوت دینے کے لیے انشاءاللہ. اللہ تعالی آپ کی اس میں مدد فرمائے گا، اور جو نظریہ اور جو مستقل مزاجی اور جو ارادہ آپ نے کیا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. جزاک اللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر رہے گا انشاءاللہ. میں کیلیفورنیا سے آپ کے میسج سوشل میڈیا پر کنوے کرتا ہوں، اور درس قرآن جو آپ دیتے ہیں آج تک میں نے کسی ملا سے یا کسی اسکالر سے نہیں سنا، اور اس کی حقیقت جو عربک ورڈز کی جو میننگز آپ نے بتاتے ہیں تو وہ اصل میں جو عربی ہے قرآن کی وہ سمجھنے والے ہی اس کو سمجھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، دین اور دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. اور جتنے بھی آپ کے ساتھ چلنے والے مجاہدین ہیں، جہاد کرنے والے، وہ جہادی نہیں جو انسانوں کا قتل و غارت کرتے ہیں، بلکہ جہاد جد و جہد سے ہے، اور جد و جہد کا مطلب ہے کوشش. تو دین اسلام میں کوشش کرنے کے لیے جو قدم آپ نے اٹھایا ہے وہ اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. تو اس کے مطابق چل کے رزق کی متوازی تقسیم اور غریبوں کی زندگی میں ایک نیا انقلاب لانے کے لیے وہ صرف آپ ہی قدم اٹھا سکتے ہیں. اور انشاءاللہ بہت بہت شکریہ سید صاحب، بہت بہت شکریہ. میرے بس میں نہیں جو بھی اس وقت شریک کار ہیں کہ ایک ایک کو اپنے سینے سے لگاؤں اور پیار کروں. I have no words to describe میرا جو پیار اور محبت ہے. ایک قرآن مجید کی ایک آیت ہے جو ہمارا یہ جو جنت پاکستان پارٹی کا ٹاپ ایڈوائزری گروپ ہے اس میں لکھی ہے وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ. یہ ہے ڈیوٹی کہ اپنے رب کی طرف سے جو جواب دیتے ہیں لوگوں کی پکار کا، یعنی they act on behalf of God. جواب دیتے ہیں. وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ. وہ جواب دیتے ہیں on behalf of God. رب کی طرف سے جو لوگوں کی پکار ہے اپنے رب کو، اس کی طرف سے وہ جواب دیتے ہیں. they act on behalf of God. اور اس کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اٹھتے ہیں، صف بندیاں کرتے ہیں. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ. یہ ہیں صف بندیاں جو آج ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن انہی صفوں کو ہم نے سیدھا کر کے انشاءاللہ تعالی اس نظام کو قائم کرنا ہے جس کے لیے اقبال فرماتے تھے کہ ترس گئی ہیں میری آنکھیں ترستی ہیں اس نظام کو دیکھنے کے لیے. کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں. تو یہ لباس مجاز میں انشاءاللہ تعالی نظر آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہم دیکھیں گے اس کو صحیح. اور پھر وہ اپنے تمام امور جو ہیں شورا، یہ ہے وہ شورا، اس کے ذریعے سے طے کرتے ہیں. they talk to each other. اور پھر آگے وہی بات وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وہ اس کرنسی کو خرچتے ہیں جو ہم انہیں دیتے ہیں. بالکل. اقام الصلاۃ پہ وہی شعر جو علامہ صاحب کا ہے، یہ مصرع لکھ دیا کس نے محراب منبر، کس شوق نے محراب منبر پر، یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. وقت قیام یہی ہے، اٹھنا، اس نظام کے قیام کے لیے اٹھنا. اور بے شک یہ وقت قیام ہے، اور جتنی بھی چھوٹی جماعت ہوگی کھڑے ہوتے ہیں تو کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی that is our goal. So انشاءاللہ we will stay with you انشاءاللہ تعالی العزیز. کوئی بھی اور خاتون بولنا چاہیں مجھے بڑی خوشی ہوگی اپنی بیٹی کسی کی آواز سن کے. I'll be very happy to hear somebody else. Please بات کیجئے. خان عبد الوحید خان صاحب, I'm looking at you and your family. You look so beautiful. Lovely kids. Yeah. Thank you. He is my little son. सबसे छोटा है. Love you beta. Love you. What is your name? Tell. Ahad.
अहद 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 एक वाहद उमर माशाल्लाह माशाल्लाह उम्र सानी इंशाल्लाह। ये मेरे तीसरे हैं बात करें। अनफाल मोहम्मद अनफाल वाह जी। उमर के ऊपर अनफाल, वाह जी वाह, क्या बात है। आज मैंने इनको मीटिंग है तो आपसे इनका इंट्रोडक्शन कराऊं और ये भी हमारे छोटे मुजाहिद समझे इंशाल्लाह, इनको समझाने के लिए कि आपकी तहरीक में शामिल हो इंशाल्लाह। Inshallah ta'ala ul aziz, I'm so happy to see you. Inshallah ta'ala ul aziz, jazakallah. I'm so happy to see the youngsters. और यही मुस्तकबिल है। ये अल्लाह ताला ने इस निज़ाम को मेरे साथ नहीं बांधा, इसके क़याम को आपके साथ नहीं। इट्स ओपन फॉर एवरीबॉडी, हर आदमी को इस तहरीक को, इसलिए कि इंसानियत की फलाह इसी में है। सारी मैनकाइंड तलाश कर रही है कि हमारे पास कोई सोल्यूशन तो दे दो, लेकिन हिम्मत करके बातिल को तोड़ने के लिए कोई आगे नहीं बढ़ता। सब जानते हैं कि बातिल क्या है, हर जगह बातिल का राज है, इससे बढ़कर और क्या होगा। आप देखिए कि अभी आज की खबरों में यहाँ जो मैंने पढ़ा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दावत दे रहा है कि लोग आए और हंगामा आराई करें, और उसको अरेस्ट करने की धमकी दे दी है गवर्नमेंट ने। इसलिए कि गवर्नमेंट्स चलती इसी तरीके से हैं, गवर्नमेंट्स रन लाइक दिस, कि जो भी आदमी वायलेंस को प्रोवोक करता है, जो भी आदमी लाकानूनियत का रास्ता इख्तियार करता है, स्पेशली इन अ डेमोक्रेसी लाइक यूनाइटेड स्टेट्स, आप उसको पकड़ते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आपने देखा कि एक खुली छुट्टी दे रखी है, इसलिए कि सब इस बातिल के परस्तार हैं, सब इस बातिल के परस्तार हैं, बातिल हीरो वर्शिप के इसी के जरिए से इन सब की हांडियां चल रही हैं। इन सब का मुस्तकबिल, इन सब का फ्यूचर इसी में मुंसलिक है कि किस तरीके से इंसानों का इस्तेहसाल करें। और ये जानते नहीं है कि ये अंडरग्राउंड मूवमेंट ये क्या बन रही है और क्या बन के इंशाअल्लाह ताला आएगी। इंशाअल्लाह बिल्कुल। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर पार्टिसिपेटिंग। मोहम्मद आवान साहब, बिलाल सागर, मेरी हीरा बेटी, वाह वाह, आई एम लुकिंग एट यू, बहुत खूब। वालेकुम सलाम बेटी, वालेकुम सलाम, लव यू बेटी, लव यू। हाँ, दादा का आपको बहुत बहुत प्यार और बहुत बहुत सलाम। रेडमी नोट, अब ये नाम मैं कैसे पढ़ूं, क्या कहूं? ये रेडमी नोट ही ना, ये मोबाइल का नाम है जी। अच्छा, ये मोबाइल का नाम है। अच्छा, रेडमी ये कंपनी है जी। अच्छा, रेडमी कंपनी है। अच्छा, हाँ जी, जैसे आईफोन और सैमसंग। मोहम्मद वक्कास साहब, आप क्या बात है आपकी, और जो काम आप कर रहे हो इस तहरीक के लिए, यानी पैगामात मेरे जो हैं उन्हें आप छोटे छोटे क्लिप्स में और कैसे मदद करते हो, और उनको आप जिस तरीके से आगे पहुंचा रहे हो इस पैगाम को, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपकी लंबी उम्र करे। अपनी सेहत का खास ख्याल रखना है आपने, आप मेरे बेटे हो और आपका क़याम भी है वहाँ पे। आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू कि आप कितना काम कर रहे हो। अब ये मुख्तलिफ टेलीफोन के नाम लिखे हैं। तारिक अजीज साहब, हम आपको सुनना चाहते हैं। फारूक रशीद, तारिक अजीज और जो भी हमारे अहबाब यहाँ मौजूद हैं। हसन जहीर, वुड यू लाइक टू टेक ओवर? समीना जावेद, बेटी बहुत बहुत शुक्रिया पार्टिसिपेशन का। इफ़ यू वांट टू से समथिंग दैट वुड बी सो नाइस, इसलिए कि ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड में जा रही हैं। आज से 50 साल बाद भी लोग जानेंगे और सुनेंगे कि ये कौन से साथी थे who were so small in number और इकट्ठे हुए थे इस मकसद के लिए। So Monica बेटी, I can see you, or the rest, each one of you. So Samina, if you like to say something, Samina Javed, you're welcome to say. जी सद्दाम, आप कुछ कहना जी ये समीना कुछ कह रही हैं, समीना कुछ सुनिएगा। या अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम बेटी, आपसे बात करके मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है इस वक्त। बेटी मुझे भी इतनी ज्यादा खुशी है, बहुत खुशी जिसकी हद नहीं। आपकी आवाज सुन के बहुत खुशी। मैं आपको
शायद फेसबुक पे देखता हूँ और मैं कहता हूँ कि ये बेटी मेरी कब से मेरे साथ मौजूद है। तो बेटी आफरीन है आप पर, आपके वालिदैन पर, जिन्होंने आपकी तालीम और तरबियत की और आपको बताया कि बहादुर कैसे मैं बनना। आपको बताना चाहूंगी एक बात कि मेरे वालिद 90 इयर्स के बाद, समझ लें अभी पिछले साल ही उनका इंतकाल हुआ है, तो वो 50 साल से सोम सलात के पाबंद थे। अहले हदीस, हाँ अहले हदीस पे कैसे उनका ताल्लुक था। जी। तो जब मैंने उनको आपके नजरियात से आगाह किया, आपकी बुक मैंने उन्हें खरीद कर दी, तो आप यकीन करें कि वो बिल्कुल छोड़ दिया था उन्होंने सब कुछ। वाह! मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि वो इस पलीदगी गंदगी से दूर हो गए जाने से पहले पहले। अल्लाह ताला ने उन्हें जज़ाकल्लाह। और समीना, इसी तरह से मेरे जो फादर इन लॉ हैं नाइला के वालिद साहब, वो अपनी जिंदगी के कुछ अय्याम हमारे साथ, मतलब नाइला के वालिद साहब थे, तो अब मेरे साथ तो उनके ताल्लुकात ऐसे ही थे बहुत अच्छे कि हमारी अभी शादी नहीं हुई थी तो उनसे मेरी मुलाकात हुई। तो पाकिस्तान आर्मी का ये जो GHQ है उसके बाहर दरवाजे पे मेरे वालिद साहब ने कहा कि ये है कमरुद्दीन साहब। तो उन्होंने मुझे गले से लगाया और कुछ चंद इकबाल के अशार सुनाए। उसमें इकबाल का एक शेर था कि ज़ायरीन काबा से इकबाल ये पूछे कोई, क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं। तो ये उन्होंने ये शेर मुझको सुनाया। उसके बाद मैंने उनको गले लगाया। तो यहाँ पर जब वो मेरे पास जिंदगी के आखिरी अय्याम में, जो मैं गुज़श्ता 10-15 साल की बात कर रहा हूँ, मेरे घर में ही थे। तो जहाँ पे मेरा स्टूडियो है मेरे घर में वास्को में, जहाँ पे मेरा माइक और सब कुछ, जहाँ से शालीमार रेडियो के लिए मैं खुतबात ब्रॉडकास्ट करता था, उनका कमरा साथ ही था। तो वो दूसरे कमरे से मेरे खुतबात सुनते थे और जाहिर है कि उन्होंने सोचा, गौर किया। तो एकदम से यानी फैमिली ने देखा कि अब भी जो हैं अब ना नमाज पढ़ते हैं ना रोज़े के लिए उठते हैं, वो अब किसी और डगर के मुसलमान बन गए हैं। और मुझे अक्सर मिलते, प्यार इतना करते, उन्हीं के प्यार की बदौलत जो है मैं कायम व दायम हूँ। ऐसे ही बेटा ये रोशनी जिस उम्र में इंसान को मिल जाए कि सलात जो है पढ़ने की चीज़ नहीं, कायम करने की चीज़ है। और ये निज़ाम, ये फौजी निज़ाम, मिलिट्री निज़ाम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया था, जिसमें तमाम हर फर्द जो है वो मुजाहिद होता है, इसी निज़ाम का नाम सलात है। तो गुलाम मोहम्मद परवेज साहब वो आपसे मिलना चाह रहे थे। अगर अब वो नहीं मिल सके तो बहरहाल उन्होंने कहा था कि जब भी कभी अगर उनसे मुलाकात हो तो मेरा सलाम जरूर कहिएगा। इंशाल्लाह हम सब एक जगह मिलेंगे इंशाल्लाह ताला, और हमारे बीच में वो हस्तियां मौजूद होंगी इंशाल्लाह ताला। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा मसीह अलैहिस्सलाम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सब इन लोगों को गले लगाएंगे जो इस तहरीक में शामिल हैं और जो इस तहरीक को समझे हैं और इस तहरीक के। तो हमारी तो ये कमिटमेंट है। ये जिंदगी तो एक बहता हुआ दरिया है, जिस दिन यहाँ रुक के जाएगा आगे चल पड़ेगा। तो इंशाअल्लाह इनसे जरूर मुलाकात होगी। जज़ाकल्लाह बेटी समीना, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। जी मोनिका बाजी, आप कुछ कहना चाहें? मोनिका, हम आपको कहना ही नहीं, देखना भी चाहते हैं। आई होप जी बेटी कहाँ पे हो? मैं घर पे ही हूँ। हाँ घर पे ही हो। अब माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो। अल्लाह आपकी लंबी उम्र करे, बहुत प्यारी लग रही हो ऑलवेज। और मैं आके आपसे मिल भी चुका हूँ एक बार टेक्सास। नाइला और मैं, हम दोनों बहुत खुश हुए थे आपसे मिलके। बहुत खुशी की बात है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग देयर ऑलवेज। और मोनिका जो हैं जन्नत पाकिस्तान की जो अमेरिका में ब्रांच है, उसकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शी इज द मेंबर ऑफ आवर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। 8 अफराद का हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है जो जन्नत पाकिस्तान तहरीक, जो अमेरिका से हम एक बाकायदा ऑर्गेनाइजेशन है, रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन, उसमें हम शामिल हैं। सो मोनिका, योर प्रेजेंस इज ऑलवेज सो वेलकम एंड सो ग्रेट, सो वंडरफुल। और कोई साहब प्लीज, दिस इज योर फोरम। आप कोई भी चीज यहाँ पे इजहार करना चाहते हैं, अब यहाँ पे एनीथिंग यू वांट टू से प्लीज इजहार कीजिए। वी आर वेटिंग टू हियर फ्रॉम यू।
اچھا جی، یہ فاروق رشید صاحب کو ہے، انہوں نے مجھے پرسنل میسج یہ کیا ہے ابھی، کہتے جی گزشتہ خطاب میں ڈاکٹر صاحب جنرل عاصم منیر کی برائی بھی بیان کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ جنرل بننے کی خواہش بھی کر رہے تھے، یہ کیا ظاہر کرتا ہے اور کیا اسٹریٹجی کیا ہے اصل میں؟ اسٹریٹجی صرف اتنی سی ہے، جیسے آپ جب نماز پڑھتے ہو اور آپ کے سامنے ایک امام ہوتا ہے، اگر وہ امام گونگا ہو جائے اور وہ نہ بولے تو آپ میں سے مقتدیوں میں سے جو پیچھے کھڑے ہوتے ہیں اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آگے بڑھ کر امام کی جگہ لے، یہی ہے نا؟ تو جب آپ نے 4 مہینے ہو گئے ہیں امام کو، ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں، وہ ہمارے امام ہیں، کوئی ہرگز ایسی بات نہیں کہ وہ ہمارے امام ہیں. He stands in that position. جنرل عاصم منیر ہمارے امام ہیں، ہمارے قائد ہیں، لیکن امام 4 مہینے سے ان کے منہ سے ایک لفظ ہم نے نہیں سنا. اب یہ اگر کسی کے اوپر پابندی ہے تو پیچھے جو مقتدی ہوتا ہے اس کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ اٹھے اور امامت کا فرض نبھائے. مجھے ان کا پرابلم نہیں پتا کہ ان کا پرابلم کیا ہے. I really don't know کہ ان کا پرابلم کیا ہے، لیکن ہم نے آج تک ان کو بولتے نہیں سنا. اگر آپ میں سے کسی نے ان کو بولتے ہوئے سنا ہے تو مجھے بتا دے، میرے سے خطا ہو گئی. میں نے ان کو بولتے ہوئے نہیں سنا. اور ایک کمانڈر کا، ملٹری کمانڈر کا، میرا باپ ایک ملٹری کمانڈر تھا، ملٹری کمانڈر اپنے ٹروپس کو ایڈریس کرتا ہے. میرا باپ انہیں ہر چوتھے دن 5ویں دن اس نے میدان میں جمع کیے ہوتے تھے سارے سپاہی، اور ان کا موریل بوسٹ کرنے کے لیے. پھر ایک مہینے میں ایک دن وہ بڑا کھانا ہوتا تھا فوج میں، جس میں ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے کھانا کھاتا، گھل مل جاتے. اس کے بعد وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو بھی ان کے سوالات، جو بھی ان کے مسائل، کسی کی فیملی کا کوئی پرابلم، کوئی وقت لینا چاہتا تھا باپ سے بات کر کے وہ اس کو وقت دیتے تھے. میں جنرل عاصم منیر صاحب کے پیچھے چلنے والا ایک آدمی ہوں، لیکن میں نے آپ کے سامنے یہ جواب دیا اس لیے کہ اگر امام گونگا ہے، امام نہیں بول رہا، ٹروپس کو اس نے ابھی تک ایڈریس نہیں کیا، تو پھر ان کی مجبوری ہے. ان کی جو مجبوری ہے وہ مجبوری ہوگی. میری ڈیوٹی بنتی ہے، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. اس حکم کے پابند، اسی حکم کی پابندی کرتے ہوئے آئی اسٹوڈ اپ، اور میں نے عاصم منیر صاحب سے کہا لیٹ می لیڈ پاکستان، لیٹ می بی. اگر آپ کو جھجک ہے امریکنوں سے بات کرتے ہوئے، آپ کو اگر ڈر لگتا ہے امریکنوں سے، آئی ایم دا ون جو یہاں پر لیڈرشپ کے رول میں امریکہ میں رہا ہوں. میں تو کبھی ڈرا نہیں ہوں، ببانگ دہل بات کی ہے. انفیکٹ جہاں کہیں بات ہوئی ہے میں نے تو بھری میٹنگز میں ایسا نہیں کہ دانستہ کیا، لیکن جب کبھی موقع ملا تو میں نے انہیں بتایا کہ عیسیٰ مسیح علیہ السلام کا پیغام کیا تھا اور کس طریقے سے انہوں نے، حضرت محمد نے اس پیغام کو، اس علم کو اٹھایا جس کو وہ خراج تحسین پیش کرتے تھے عیسیٰ کو. میں نے جب انہیں بتایا، اللہ گواہ ہے، میرے یہاں امریکہ میں کیلیفورنیا کی گورنمنٹ کی میٹنگز میں آنکھوں میں آنسو رواں ہو جاتے تھے ان کے سن کے مقام محمدی کو. اگر آپ کو جھجک ہے امریکن سے بات کرنے میں، آپ اگر امریکنز کے زیر پریشر ہو، اگر آپ ڈرے بیٹھے ہو، لیٹ می ٹاک ٹو دیم، لیٹ می بی دا آنرری جنرل فار پاکستان. مجھے ایک اعزازی مقام دو، عہدہ دو، اس لیے کہ میں کیڈٹ کالج حسن عبدال وہاں کے پروڈکٹ ہوں. میرے ساتھی، میرے جونیئر سب جرنیل ہوئے. مجھے اپنی ایجوکیشنل مقصد کے لیے یا جو بھی چیز تھی، میڈیسن کی لائن میں گیا. حالانکہ کیڈٹ کالج سے گریجویشن کے بعد جو جنرل ڈیوٹی پائلٹس ہوتے ہیں، میں اس میں انرول ہوا. لیکن ساتھ ہی میرے والد صاحب نے کہا کہ ایک ہمارا عزیز جو ہے وہ شہید ہو چکا ہے، تو ہم ایک دوسرا بچہ ابھی نہیں دیں گے. آپ جو ہیں آرمی بعد میں جوائن کر لینا آرمی، آپ میڈیسن میں جائیں. میڈیسن میں گیا اور ڈاکٹری کی، اور اس کے بعد مجھے تھی آرزو کہ میں ڈاکٹری کے میدان میں، جیسا کہ میرے استاد غلام محمد پرویز صاحب نے مجھے یہ نصیحت کی تھی کہ بیٹا ایسا ڈاکٹر بننا کہ اس میں نمبر 2 نہیں ہونا، یو ہیو ٹو بی دا ٹاپ. مومن، اور یہ الفاظ تھے، مومن بالائے ہر بالا ترے، غیرت اوبرنت عابد ہم سرے. اس کی غیرت تو یہ بھی گوارا نہیں کرتی کہ اس کے برابر کا کوئی ہو جائے. تو یہاں پر اعلیٰ ترین ڈگریز، اعلیٰ ترین کوالیفیکیشنز حاصل کی، کمپٹیشن میں بیٹھا.
So this is what I have attained. मुझे हक है इस बात की दरखास्त करने का कि मुझे let me be the leader for Pakistan. Let me, और अमेरिका में जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट था, जो बाइडेन है तो सिविलियन है. जो बाइडेन इज द कमांडर इन चीफ ऑफ अमेरिकन आर्म्ड फोर्सेस. तो यहाँ पर इस तरीके से है. पाकिस्तान के जो मजबूरियां हैं वो सब हम उससे बेखबर नहीं हैं. बट ये जो सपूत हैं पाकिस्तान के, लेट मी प्ले दैट रोल, let me lead Pakistan out of this quagmire. I will do this. So इस गर्ज व गायद से मैंने ये जसारत की, और इसमें मैं नहीं बोला, मेरे अंदर अल्लाह बोला कि आपको, जैसे एक मुक्तदी पीछे से उठ के खड़ा हो जाता है इमाम की जगह पर, कि अगर इमाम नहीं बोल रहा तो मुझे बोलना है. That's all. जी इंशाल्लाह. बहुत बहुत शुक्रिया जी. Saddam, I'm waiting for you to give the forum to anybody else over here, whosoever is participating. जी, मोहम्मद अवान साहब बोलना चाह रहे हैं. आप काइंडली अपना माइक जो कर दीजिएगा. अस्सलाम वालेकुम. जज़ाकल्लाह मोहम्मद अवान साहब, we are waiting to hear from you. मोहम्मद अली अवान. मैं ये अली अकबर अब्बासी साहब से राब्ते के लिए कोई नंबर वगैरह अगर मुझे मिल जाए, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि अगर उनसे कोई राब्ता हो जाए तो हम दोनों मिलकर जो है, मैं उनका दस्त बाजू बनना चाहता हूँ. क्या कहने, क्या अंदाज है आपका. राब्ते का कोई मसला ही नहीं है. इस मौके, इस मीटिंग के फौरन बाद आप, ये मेरा अमेरिका का टेलीफोन नंबर है, पब्लिकली नशर करता हूँ, 1661-203-3902. फिर से दोहराता हूँ, 1661-203-3902. ये मेरा मोबाइल सेल फोन नंबर है. उसके अलावा हमारे टेलीफोन नंबर्स हमारे फेसबुक पेजेस पे हर जगह लिखें, वेलकम. और आप जानते हैं, और मेरी बेटियां भी जानती हैं, कई बार कहती हैं कि अंकल आप सोते किस वक्त हैं. तो एनी टाइम एनीबॉडी कॉल्स मी, आई एम देयर फॉर देम. बिकॉज ये नहीं कि मुझे कोई ऐसी फिक्र है कि जी अगर मैं ना हुआ तो पाकिस्तान में इस इस्लाम को कौन करेगा. ये तो अल्लाह का निज़ाम है, मैं ना हुआ कोई और. लेकिन मैंने अपनी ड्यूटी जिस अंदाज से निभाई है, एनी कॉलिंग, हर कॉलर की कॉल का जवाब देता हूँ, हर कॉलर की कॉल का जवाब देता हूँ. बिकॉज ये है वो ड्यूटी, जिम्मेदारी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर पे ली थी, कि हर कॉलर की कॉल का तू जवाब देगा ऑन बिहाफ ऑफ गॉड. So we are always there. Jazakallah. जी, सद्दाम, I'm waiting to. जी मैं, और कोई साहब कुछ कहना चाहते हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम. You hear me, sir? Oh, very much. वाह सुहेल मिर्जा साहब, कैसे हैं जनाब आप? जनाब आपको देख लिया तो अब आपको पूछना क्या है? क्या कहने, कैसा हूँ मैं? मेरी आंखों का नूर हैं आप, मेरे दिल का सरूर हैं आप, और पीछे जो आपके सागर और मीना पड़ा है, क्या कहने. ला फिर एक बार वही बादा ओ जाम ऐसा की, हाथ आ जाए मुझे मेरा मकाम ऐसा की. क्या बात है, जज़ाकल्लाह. इरशाद, आई एम वेटिंग टू हियर फ्रॉम यू. सर मैं एक सोच रहा था कि कोई जैसे इस्लामिक मैसेजिंग सिस्टम है उसी तरह का कुछ कायम किया जाए. तो आई एम इन कांटेक्ट विद द डिफरेंट पीपल राइट नाउ. तो जैसे ही कुछ इम्प्लीमेंट होता है तो मैं सद्दाम भाई से और सबसे इंशाल्लाह उसको इंट्रोड्यूस कराऊंगा. जी जरूर शुरू. जज़ाकल्लाह, मोस्ट ब्यूटीफुल जी. कोई एनी इनोवेशन इन विच वी कैन. इस वक्त मैंने एक बार कोशिश की थी, इंडिया से एक साहब हैं जो मेरे लिए काम करते हैं हमारी वेबसाइट्स वगैरह के लिए. तो उन्होंने कहा था कि जी आपको कोई ऐसा नया सिस्टम बनाने की जरूरत नहीं है, यू हैव व्हाट्सएप, और व्हाट्सएप इंक्रिप्टेड मैसेजेस हैं, इन ग्रुप्स के जरिए से आप साथी तैयार करें. इससे अच्छा क्या सिस्टम हो सकता है? मैंने उनसे कहा था कि हम एक ऐसा प्रोग्राम बनाना चाहते हैं. उसने कहा द प्रोग्राम इज ऑलरेडी देयर. और बल्कि वो लोग थे जो सॉफ्टवेयर के वो लोग थे जिन्होंने व्हाट्सएप बनाया है इंडिया से. सो वो मुझे कह रहे थे कि अगर आप एक सेपरेट सिस्टम बनाना चाहते हो तो हमारे लिए तो कोई मसला नहीं है, वी विल मेक इट, बट इट्स ऑलरेडी देयर, द टेक्नोलॉजी इज ऑलरेडी देयर एंड यूजिंग इट. यस इंशाल्लाह सर.
ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. اینی ایلس؟ جی یہ گور علی صاحب کچھ بولنا چاہیں جی؟ آپ ہر دفعہ خاموشی سے چلے جاتے ہیں. جی میں مائک بات کرنا چاہتا ہوں. ان میوٹ کر لیجئے گا. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب یہ ایک بات پوچھ کہ جو ہم آپ کہتے ہیں کہ یہ جمہوری سسٹم جو ہے نا ان مسائل کا حل، تو ہم نے جب لوگوں کو دعوت دینی ہے ساتھیوں کو تو ایز اے پارٹی وہ کرنا ہے یا تحریک کی دعوت؟ تحریک کا نام لیجئے. پارٹی تو صرف ایک چھتری ہے جس کے اندر ہم کام کر رہے ہیں. یعنی ایک چھتری ہے جو پاکستان میں آپ کو ایک لیگل سٹیٹس دیتی ہے. جنت پاکستان پارٹی ایک لافل چیز ہے. آپ کو کسی جگہ کوئی تکلیف کوئی پرابلم بنے، آپ اپنی جنت پاکستان پارٹی کا ممبرشپ کارڈ کوئی بھی چیز، جیسا کہ بہت سارے لوگ میرے ساتھ رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ پرابلم ہو گیا، ہم ان کو لیٹر دیتے ہیں. پچھلے ہی دنوں کچھ ایک صاحب تھے، وہ مڈل ایسٹ میں کسی جگہ تھے، کچھ گورنمنٹ کی طرف سے پرابلمز ان کو آگے، ان کا پاسپورٹ وغیرہ سب کنفسکیٹ ہو گیا کیا کچھ. ہم نے ان کو لیٹر دیا کہ آپ انٹرنیشنل ایجنسیز کے پاس جائیں اور آپ کو انٹرنیشنل پاسپورٹ ملے گا. سو وی آر دیئر. یہ صرف ایک امبریلا ہے جنت پاکستان تحریک، جو جنت پاکستان یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی آرگنائزیشن کے تحت ہم نے قائم کیا ہوا، only to provide you that secure legal basis، تاکہ آپ جو ہیں ایک آپ کے پاس ایک لیجیٹیمیسی ہو اس چیز کے لیے. تو آپ اس تحریک کا نام لے لیں، سلطنت کا نام لے لیں، سلطانی نظام کا نام لیں، آپ اس چیز کو کرتے جائیں. ٹھیک ہے جی. صدام، اینی باڈی ایلس؟ ابھی ہم کو یہ میٹنگ کرتے ہوئے اٹ از آلموسٹ 1 hour، اور ہم چاہتے تھے کہ ایک ہی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بات ہو. اینی باڈی وانٹس ٹو ٹاک ناؤ پلیز؟ آپ اپنا مائک کو ان میوٹ کیجئے، خود ان میوٹ. سر میں کچھ کہنا چاہتی تھی. جی بیٹی. مونیکا. جی مونیکا، جزاک اللہ، فرمائیے. جی میں ایکچولی مبارکباد دینا چاہتی تھی آج کی میٹنگ کے لیے، کیونکہ بہت سے لوگوں نے آج پارٹیسپیٹ کیا ہے اور بہت اچھا کیا ہے. بہت خوب، کھل کے بات کی ہے. تھینک یو. تھینک یو سو مچ ایوری باڈی فار پارٹیسپیٹنگ. پاکستان میں رات کے اس وقت 10 بج رہے ہیں، اور دوز آف یو ہو کوڈ ناٹ پارٹیسپیٹ، انشاءاللہ یہ سارا ویڈیو آپ کی اجازت سے ویل پٹ دس آن دس. سو تھینک یو ایوری باڈی. میں آپ سے اجازت چاہوں جی. کیوں صدام، میں اجازت چاہوں آپ سے؟ جی ملک صاحب کو بات کرنا چاہتے ہیں. میسج دے دیجیے گا. جی ملک صاحب کو بات کرنا چاہتے ہیں. جی سر، میں ذرا تھوڑا سا آپ سے ایک بات کرنا چاہتا تھا کہ آپ اینڈ میں تھوڑا سا جنت پاکستان پارٹی کے حوالے سے جنت پاکستان ملک میں کس طرح یہ نظام لائے گی، تھوڑا سا، کیونکہ بارہا ہم سے لوگ پوچھتے ہیں، ہم ان کو بتاتے تو ہیں، مزید آپ تھوڑا سا بتا دیجیے گا، تھوڑا سا کلیئر بن جائے گا کہ جنت پاکستان تحریک پاکستان میں کس طرح نظام لائے گی اور کس طرح لوگوں کو آرگنائز کریں گے اور کس طرح ہم لوگ اس میں ملک کو قوم میں خوشحالی لا سکتے ہیں اور بہتری کی طرف ہم جا سکتے ہیں. جنت پاکستان تحریک ایک باڈی ہے، ایک یونٹ ہے. پاکستان آرمی جو ہماری آرمی ہے، اس کے آفیسرز کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے. جس وقت ان کی نگاہ پڑے کہ یہاں پہ کون سی جماعت ہے جس کو اگر ہم سپورٹ کریں اور اقتدار دیں اور وہ آئیں، اقتدار سے مراد ہے کہ وہ پاکستان کے اندر اس مقام پہ بیٹھ کر پاکستان کو گائیڈ کریں، یہ کریں، اہل پاکستان سے خطاب کریں. اس لیے کہ تو یہ ہمارا مشن ہے کہ ہماری آرزو ہے کہ پاکستان آرمی کے جو جرنیل ہیں، جو آرزو مند ہیں اس انقلاب کے، جو چاہتے ہیں کہ اس گند سے نکلیں جو آپ کے اوپر ان سوداگروں نے مسلط کر دیا ہے، جنہوں نے انتہائی سستے داموں میں پاکستان کو بیچا ہے امریکنوں کے ہاتھ، جو امریکنوں کے آگے بول نہیں سکتے، جو امریکن گورنمنٹ، اسرائیل کی گورنمنٹ ان کے آگے بول نہیں سکتے. ہم ان کے اسپوکس پرسن بنیں گے، اور جب وقت آئے گا کہ انہیں تلاش ہو کہ who is the one who is going to speak on behalf of
द ट्रुथ, सच्चाई की जुबान कौन बोलेगा, वो एक जमात मौजूद हो, so they can see that. तो ये मकसद है, एक एंटिटी, एक जमात, एक तहरीक मौजूद है जो इस चीज पे एक्ट कर सकती हो। यानी बॉय स्काउट्स जैसे थे, आप में से जिन लोगों ने कभी स्काउट्स बने हैं, बॉय स्काउट्स का एक मोटो है, उनका एक नस्बुल ऐन है, एक कलमा है, और वो कलमा है क्या? बी प्रिपेयर्ड, तैयार रहो जिम्मेदारी को उठाने के लिए, बी प्रिपेयर्ड। ये बॉय स्काउट्स का मोटो है, इंटरनेशनल मोटो। और एक इनकलाब जो आया था किसी दुनिया के मुल्क में, उसके बानी जो थे, उनका इनकलाब था जो लैटिन जुबान में है फॉर्चूना फेवाई फॉर्चुअस, फॉर्चून फेवर्स दोज हु आर प्रिपेयर्ड, जो तैयार होते हैं। किस तकदीर उसका साथ देती है जो तैयार खड़ा होता है जब फल उसकी झोली में गिरता है। तो वी आर जस्ट प्रिपेयरिंग आवरसेल्व्स कि हम एक ऐसी जमात की हैसियत से मकाम हो, शनासाई हो, और अल्लाह के फजल करम से हमारी ये शनासाई है। बाकी रह गया इलेक्शनें लड़ना और ये करना और वो करना। और मैं इसे सच ऐसा नहीं कहता, लेकिन अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हमारे पर ये ट्रस्ट किया कि जी हमारे वी वांट यू टू पार्टिसिपेट इन इलेक्शंस, और हम सपोर्ट करेंगे, क्योंकि आप जानते हो कि उनके सपोर्ट के बगैर कोई भी पार्टी नहीं आती, तो वो ही सपोर्ट उनको तैयार है। मेरा ख्याल है कि मरियम नवाज की निस्बत मैं 1000 गुना बेहतर लीडर साबित होऊंगा पाकिस्तान के लिए। मेरा ये ईमान है कि मैं किसी और लीडर की हैसियत से मैं 1000 गुना उनसे बेहतर हूँ, एजुकेशन के एतबार से, एलोक्वेंस यानी वो जिसे आप फसाहत और बलागत कहते हैं, उसके एतबार से, जिम्मेदारी के एतबार से, और सबसे बढ़कर ये कैरेक्टर के एतबार से। यानी अमेरिका में एक लाइसेंस्ड फिजिशियन, यानी हर 2 साल के बाद एक डॉक्टर की लाइसेंस का रिन्यूअल होता है, और उसमें उस तमाम शिकायत को देखा जाता है जो उसके खिलाफ किसी ने कभी किसी मौके पे की हो। इन 40 साल 45 साल की जिंदगी में एक शिकायत नहीं है जो मेरे खिलाफ किसी की आई हो, एक शिकायत नहीं है। हालांकि मेरा ताल्लुक उन मरीजों से है जो अज़ली तौर पे नाखुश हैं, अनहैप्पी हैं, उनको भी खुश रखा है मैंने, कोई शिकायत नहीं। और बाकी कैरेक्टर के बारे में एक डॉक्टर की और क्या सलाह, आप देखें कि अमेरिका में अगर किसी डॉक्टर का कोई जर्रा बराबर भी कोई गंदगी हो उसके अंदर, खत्म, दैट्स द एंड ऑफ इट, दैट्स द एंड ऑफ इट, उसका कोई वजूद ही नहीं है। तो मेरे कैरेक्टर के बारे में और कुछ नहीं, तो अमेरिका की जो लोग जानते हैं कि अमेरिका के एक लाइसेंस डॉक्टर क्या होता है, उसकी क्या क्या चीज़ है, तो उस बारे में कोई शक नहीं होना चाहिए किसी को। उसके अलावा मेरे आबा अजदाद पाकिस्तान आर्मी की सर्विस है, सारी जिंदगी के पीछे जिन्होंने कुछ नहीं बनाया, दोनों डॉक्टर थे, मुल्क से बाहर नहीं गए पैसा कमाने के लिए, वहीं पे सारी जिंदगी के बाद, रिटायरमेंट के बाद एबटाबाद में एक घर बनाया जिसकी ऊपर वाली छत वो नहीं डाल सके। और कैरेक्टर के बारे में मैं एक छोटी सी बात जो आपसे पेश करना चाहता हूं, इसलिए कि आपसे जब मैं बात कर रहा हूं तो ये मेरा वीडियो, मेरी तस्वीर मेरे सामने आ रही है। मैं भूल रहा हूं ये जो पाकिस्तान में ये जो अभी बात हुई कि वो लोग जिन्होंने तोशा खाना से सामान लिए हैं, मैं आपको अपने बचपन का वाकया सुनाना चाहता हूं कि मेरा बाप, जो मैं उसका सबसे बड़ा और इकलौता बेटा था, और मेरे से मेरे वालिद साहब कितना प्यार करते थे। 10 साल की उम्र में मुझे उस वक्त नहीं मालूम था कि चूंकि मैं एक आर्टिस्ट हूं, मुझे रंगों वाली पेंसिलों के साथ इश्क है, और मैं रंगों के साथ ऐसा इश्क था, एक चीज थी मेरे अंदर, दीवार से भी अगर किसी जगह वो पेंटर ने कोई रंग, पोस्टर, इश्तिहार लगाया होता तो मैं उस रंग को ऐसे खुरच के अपनी कॉपी में लगाकर उससे अपनी चीजें, अपनी तस्वीर जो बनाता था उसमें रंग वंग भरता था। मुझे रंगों वाली पेंसिल बहुत अच्छी लगती थी। और मेरे अब्बा के पास वो पाकिस्तान आर्मी की एक पेंसिल थी जिसे थूक लगाओ तो वो नीली हो जाती है, जिसे पाकिस्तान की ज़बान में पक्की पेंसिल कहते हैं, पक्की पेंसिल। मेरे अब्बा के
उस पेंसिल के पीछे एक तीर का निशान जो पाकिस्तान आर्मी की प्रॉपर्टी का निशान होता है, वही तीर का निशान जो आपकी आर्मी की गाड़ियों पे होता है, उस पेंसिल पे वो निशान था। मैंने अपने अब्बा से वो मांगी, उसके साथ मैं खेलता रहा, लिखता रहा, थूक लगाऊं। मेरे लिए एक नई चीज थी कि इस पेंसिल को थूक लगाओ तो नीली हो जाती है और नीली हो जाती है। तो मैंने क्या किया, अपने अब्बा के जो उनका ब्रीफ केस था उसमें से वो पेंसिल चुरा ली और मैंने कहा कि ये मैं स्कूल में लेके जाऊंगा, लड़कों को दिखाऊंगा। मेरे अब्बा ने इतनी शिद्दत से रिएक्ट किया इस बात पर कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कोई चीज मैंने चुराई है। तो मुझे बताया, बेटा ये गवर्नमेंट की है, आप इसे स्कूल नहीं ले जा सकते, नहीं दिखा सकते किसी को। मैं बड़ा हैरान हुआ। आज भी मैं सोचता हूं कि इतनी बड़ी तो चीज नहीं थी, लेकिन बाप था ना, तो बाप ने इतनी बड़ी वो बात बना दी। अब पता है मैंने क्या किया, बाप का ये जो तोशा खाना है ना, तोशा खाना, उसमें से उस पेंसिल को चुरा कर, तो उसके ऊपर जो जहां पर गवर्नमेंट का निशान और पेंसिल के ऊपर पेंट होता है, उस सारे पेंट को ब्लेड के साथ हटा दिया। अब वो पेंसिल लकड़ी की एक पेंसिल थी, बाहर से लकड़ी थी और अंदर से वही पेंसिल थी। अब मैंने अपने बाप से वो पेंसिल चुरा ली। मेरे बाप ने वो देखा, ये मैं आपको दिखा रहा हूं, जितनी जोर से मेरे बाप ने थप्पड़ मारा मुझे, ये मेरी एक आंख का एक हिस्सा ये फट गया। मुझे याद नहीं कि ये फटा कि वो फटा। उसके बाद मेरे वालिद साहब भी बहुत रंजीदा हुए, खून निकला, क्योंकि मेरे वालिद साहब ने अंगूठी पहन रखी थी अपनी शादी की, तो वो अंगूठी लग गई मुझे, तो मेरी आंख फट गई। और ये थी तालीम तरबियत के गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की चीज को तूने छूना नहीं है। ये जो तोशा खाना वाले लोग जिस बेशर्मी के साथ, मैंने खाकान अब्बासी को और इन एक खबीस को देखा है कि प्रॉपर्टी ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बारे में किस बेशर्मी के साथ। और यही आपके यहाँ ये तोशा खाना तो एक एग्जाम्पल है। आपके यहाँ कायदा ये है कि इन जर्नैलों ने 10% अपना रखा होता है, ख्वाह वो F-16 की डील है, ख्वाह किसी डील में हो, और बाकी जो फॉरेन गवर्नमेंट्स हैं खुशी के साथ रिश्वत देती हैं। अमेरिका का सारा तसल्लुत, यानी रॉबर्ट क्लाइव के जमाने से जो तसल्लुत है वो इसी चीज पे है कि यहाँ का जो अफसर है, यहाँ का जो मीर जाफर है, जो मीर सादक है, वो रिश्वत बड़ी खुशी से लेता है। ये इस बात का जिक्र किया है जवाहरलाल नेहरू ने अपनी किताब में कि इंग्लिस्तान ने इस मुल्क में रिश्वत का प्रिंसिपल डाला कि यहाँ का अफसर रिश्वत कितनी खूबसूरत, कितनी शौक से लेता है। और इसी चीज ने इंग्लिस्तान का वजूद और इसी चीज ने गंदगी कायम की हमारे मुल्क में और हमारी इस बरसगीर में। जवाहरलाल नेहरू साहब ने अपनी किताब में जिक्र किया है और रॉबर्ट क्लाइव का जिक्र करते हुए कहा है कि ही सेट द फाउंडेशंस ऑफ करप्शन इन द सब कॉन्टिनेंट, रॉबर्ट क्लाइव। और ये तो आपके यहाँ ये तोशा खाना और इसके ऊपर जो कुछ आप देखते हो ये, और उसके बरक्स आप हिंदुस्तान को देखो। मैंने पिछली बार भी कहा था अपने खुतबे में, हिंदुस्तान को देखें आप, जवाहरलाल नेहरू के मुल्क को देखें आप, वहां के वजीर आजमों को देखें आप। गुलजारी लाल नंदा 2 मरतबा प्राइम मिनिस्टर, और किराए के मकान, और किराए के मकान में भी 90 साल की उम्र में उसे किराए के मकान से जब निकाला गया, मालिक मकान को भी नहीं पता था कि ये 2 मरतबा हमारे मुल्क का, हिंदुस्तान का वजीर आजम रह चुका है। 500 रुपया किसी ने जाकर कहा कि जी हम इसका किराया अदा करते हैं, और पैसे देने वाले ने जब तहकीक की कि ये बाबा बुजुर्ग कौन है, तो पता चला ये 2 मरतबा वजीर आजम रह चुका है इंडिया का। ये है कैरेक्टर उन लोगों का जिन्हें अपने वतन के साथ प्यार होता है, जिन्हें अपने इंसानों के साथ प्यार होता है। तो आपके ऊपर जो खबीस मुसल्लत हैं, ये क्यों आप कहते हो कि नवाज शरीफ ने ये किया और चोर चोर, ये क्यों कहते हो? इसलिए कि इस मुल्क के अंदर सारे जो आते हैं यही फॉरेन गवर्नमेंट्स उनको ब्राइब करती हैं। कैसे कोठियां बनाई हुई हैं, कैसे इनके अपार्टमेंट्स हैं, बाहर क्या क्या दौलतें इन्होंने कमाई हैं। और एक नहीं है, हर आदमी ने, जो पाकिस्तान आर्मी के बहुत सारे जनरल्स हैं जिन्होंने इसी तरीके से ब्राइब लिया है, और ब्राइब लेकर, यानी मैं उन जनरल्स की हालात देखता हूं कि यार तुम्हारा लाइफस्टाइल ऐसे कैसा है, हाउ इज इट? तो पता चलता है कि जी हर काम में, खा वो टैंकों के साथ रिलेटेड कोई तरसील है, खा वो
اسلحے کے ساتھ ریلیٹڈ کوئی ڈیل ہے امریکہ کے ساتھ، ہر ڈیل میں انہوں نے رشوتیں لی ہوئی ہیں. ایوری ون ہیز ٹیکن برائب. سو اس چیز کو ختم کرنا، اس چیز کا خاتمہ، یہ صرف اور صرف اس صورت میں ممکن ہے جب آپ رشد کی حکومت لائیں گے. دیٹ از واٹ آور مشن از انشاءاللہ تعالی. تو یہ میں نے آپ کو دکھایا. اب میں بھول رہا ہوں کہ کون سی والی میری آنکھ تھی جو پھٹی ہوئی تھی، لیکن طالب علمی کے زمانے میں جب بچے آئینہ دیکھنا شروع کرتے ہیں، میں آئینہ دیکھا کرتا تھا تو میں کہتا تھا باقی تو میری شکل اچھی ہے، پر یہ آنکھ جو ہے وہ ایک جگہ سے ایسے ہو جاتی ہے. میری آئی برو جو ہے وہ پھٹی ہوئی ہے. تو وہ چونکہ وہ بچپن میں جو کٹ لگا تھا، تو وہ کٹ جو تھا اس نے دل پہ نقش چھوڑا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی پراپرٹی کو آپ چھو نہیں سکتے. اس کی مثال باپ نے، جب پاکستان ان کے پاس سرکاری گاڑی تھی، انہوں نے اس کی مثال یوں دی ہمیں کہ ساری زندگی ہمیں اپنی گاڑی میں بیٹھنے نہیں دیا. آخری دن جس دن وہ ریٹائر ہو رہے تھے، مجھے کہنے لگے چل تو بھی جھنڈے والی کار پہ بیٹھ کے اونٹا لے لے. So this is the kind of father I had. اور جس طرح سے انہوں نے میری پرورش کی پاکستانیت کے بارے میں. خادم حسین صاحب، آپ you wanted to say something? جی میں دیکھ رہا ہوں. کوئی بھی صاحب if you want to say something please you are welcome. ابھی میں صدام آپ کی اجازت ہو تو پھر میں اس میٹنگ کو جی 1 گھنٹہ 15 منٹ ہو گئے. جی بالکل. 1 گھنٹہ 15 منٹ آپ سب نے یہ اپنی میں کچھ کہنا چاہوں گا سر. جی میں کچھ کہنا چاہوں گا. وہ آپ کی ویب سائٹ جی ویب سائٹ قائداعظم.com کے نام سے ہے. جی ویب سائٹ میں کہہ رہا ہوں وہ آپ جو کہہ رہے تھے نا کہ کون سی آنکھ تھی، وہ آپ کی بائیں آنکھ تھی، کیونکہ وہ زیادہ چلا لی. کیونکہ آپ کے فادر یقیناً رائٹ ہینڈر تھے، رائٹ ہینڈ کا جو ہے وہ، کیونکہ یہ تھپڑ میں نے بھی اپنے فادر سے کھایا. اس غلط فہمی میں نہ رہیں. میرے والد صاحب پاکستان کی جو والی بال کی ٹیم ہے اس کے کیپٹن تھے، اور رائٹ اور لیفٹ دونوں ہاتھوں سے سمیش کرتے تھے. ماشاءاللہ میرے فادر بھی وہ ایکس آرمی پرسن تھے، تو وہ بھی وہ سجی دکھا کے کھپی مارتے تھے. وہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ مجھے ایسے ہو. میرے والد صاحب جتنا پیار کرتے تھے، اور مجھے یاد ہے پھر میری جو آنکھ پھٹ گئی، پھر کہا کہ اس کو سٹچ لگوانا ہے کیا. میری ماں بھی بہت خفا ہوئی، اور میری ماں نے بھی کہا کہ دیکھنا ہے. تو میرے ابا نے کہا مجھے نہیں اندازہ تھا، میں نے انگوٹھی پہنی ہوئی ہے. وہ کو بھاری سی ان کی انگوٹھی تھی، وہ لگ گئی. اینی ہاؤ ماں باپ کی جو چیزیں ہیں، جتنی بھی زیادتیاں ہمارے ساتھ ہوئی ہیں، خواہ باپ نے کی ہو، کسی ٹیچر نے کی، یہ ساری کی ساری there is an expiry date on all of that. اس کو بھول جائیں، آگے کی طرف دیکھنا ہے. والد صاحب کے ساتھ جتنا پیار، جو کچھ میں نے کیا ہے میں بیان نہیں کر سکتا. اور ان کی آخری ایام میرے ساتھ گزرے، زندگی کے آخری 7 سال، جس میں باپ بیٹا بیٹھ کے ان باتوں کو یاد کرتے تھے. میں نے تو کبھی ان کو، ایک بار انہوں نے مجھ کو کہا کہ ایک بار تم نے کچھ ایسا کیا تھا تو میں تمہارے ساتھ شاید سخت ہوا تھا. میں نے کہا ابو آج اسی کا فیض ہے جو آپ اگر سخت نہ ہوئے، اسی چیز کو جبار کہتے ہیں. یہ ایک باپ کی خوبی ہوتی ہے، اسٹرکٹ ہونا. سو تھینک یو سو مچ فار ڈوئنگ دیٹ ابا جی. سو آج اسی چیز کے اوپر، اسی نام کے اوپر، اسی بات کے اوپر کلام کو ختم کرتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ریڈمی نوٹ نے اپنا ہاتھ اٹھایا ہے. ڈو یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ سر؟ پلیز گو ہیڈ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سر کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے. منیر ہوں منڈی بہودین سے، پاکستان سے. جی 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 جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. میں کافی دیر سے گاہے گاہے آپ کی تصویر آتی تھی، دیکھ رہا تھا. جزاک اللہ جی. منڈی بہودین میں جی ڈاکٹر صاحب میرے ذہن میں کافی عرصے سے ایک سوال ہے کہ جنت پاکستان پارٹی کا جو منشور ہے، اللہ کی زمین، اللہ کا نظام، رزق کی مساوی تقسیم، تو یہ جو طاقتی قوتیں ہیں یہ ہمیں ایسا کرنے دیں گی؟ دیکھیں جی، وہ طریقہ کار آپ میرے پیچھے چھوڑ دیں جو قرآن کریم میں موسیٰ جیسے جلیل القدر پیغمبر کو ایک ساتھی ملا تھا، تو اس نے کہا تھا موسیٰ میرے ساتھ ساتھ چلو، بس شرط یہ ہے سوال نہیں کرنا.
تو سوال نہ کرو، جو میں کرتا جا رہا ہوں دیکھتے چلے جاؤ. بڑی اچھے طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. تو میں آپ سب سے بھی کہوں گا just trust me, have faith in what we are trying to achieve and I will achieve that inshallah. جی توقیر صاحب کو بھی آخر میں توقیر کو بھی سن لیجیے. جی اس نے ہاتھ کھڑا کیا. جی توقیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام توقیر. سر کیسے ہیں سر؟ تمام خواتین و حضرات کو، تمام باجیوں، تمام بہنوں، تمام بھائیوں کو میری طرف سے، توقیر کراچی والے کی طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام توقیر، بہت دن ہوئے تمہیں دیکھے ہوئے، بہت خوشی ہو رہی ہے سن کے. باجی میں تو آزاد پرندہ ہوں، اڑتا رہتا ہوں، کبھی آگے اپنے جو ہے ہاں جی بالکل شاخ پہ بیٹھ جاتا ہوں. بس گھرداریوں میں مصروف ہیں. لیکن میں نے ڈاکٹر صاحب کو یہ کہہ رکھا ہے اور صدام بھائی کو بھی کہہ رکھا ہے کہ نمبر تو ہے میرا ان کے پاس، کہ کبھی بھی کال دیں گے توقیر حاضر ہو جائے گا. توقیر انشاءاللہ تعالیٰ جب کراچی آؤں گا انشاءاللہ سب سے پہلے جن کے اوپر مجھے آس اور آسرا ہے وہ آپ ہو. سو انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہت شکریہ سر آپ کے بھروسے کا. بس میں یہی بہت کہنا شکریہ. چاہتا تھا اور اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. تھینک یو ایوری باڈی فار پارٹیسپیٹنگ. اور گاہے گاہے آپ کو یہ نوٹس ملا کرے گا کہ ہم لوگ ایک تحریک کے طور سے ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں. آل پارٹیسپینٹس، آل آف یو، تھینک یو ویری مچ انڈیڈ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمارے مستقبل کو خوبصورت بنا دے. جزاک اللہ.